نواز شریف انٹرچینج عسکری 11 کے قریب حتیم کعبہ ٹریولز اینڈ ٹورز پرائیویٹ لمیٹڈ کے زیر اہتمام افتتاحی تقریب کے موقع پر حاجی عبدالستار، حاجی نثار ایوان، چودھری سمران جٹ آف لدھڑ، چودھری صابر رمضان جٹ، میاں محمد فیاض، ملک کرامت ایوان، میاں ریاض، ملک غلام حسین، ملک عمران ایوان ڈیرہ چاہل، سیاسی و سماجی شخصیت پی پی 164، چودھری سوہن جٹ، چودھری آصف جٹ، چودھری رشید گاگا، چیف ایگزیکٹو سمارٹ لنک گروپ رانا محمد نوید، میاں ندیم اشرفی، حاجی عمران، رانا ندیم، چیف ایگزیکٹو سفیر امن ٹریولز، ملک داؤد ایوان، الیاس گجر، بابا حیدر، حافظ عمر فاروق، مفتی نذیر احمد، عبدالحمید کروڑپتی، علی کرامت ایوان، عمران کرامت، احسن ایاز، زہیب شفیق، حسن شفیق، قاسم افتخار و دیگر معززین علاقہ اور بزنس مینز نے شرکت کی۔